बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फ़त्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डी सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की आला तरीन सतह पे होंगे। मैं हूँ मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम ए रज़ा। डी सब्सक्राइबर, डियर टीचर्स, डियर पेरेंट्स, आज हम खैबर पख्तूनख्वा टेक्स्ट बुक बोर्ड उर्दू नहम क्लास का सफ़र नंबर 104 104 का पेज नंबर 104 104 का इहाता करेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए शुरू करते हैं। मश्क एक्सरसाइज। सवाल नंबर 1, इस नात के पहले शेर में तैयबा से कौन सा शहर मुराद है? इस नात के जवाब लिखवा रहा हूँ। इस नात के पहले शेर के अंदर जो है ना, वो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदीना मुनव्वरा या बथा मुराद है। फिर गिर जैसे हम आवाज़ अल्फाज को काफ़िया कहते हैं जी। दूसरे सवाल का जवाब क्या है? फिर गिर जैसे हम आवाज़ अल्फाज को काफ़िया कहते हैं। और काफ़िया कैसे आप लिखेंगे? काफ अलिफ का, काफ कैंची वाला, और फे, ये और हे, ठीक है, इकट्ठा मिला के आप लिखेंगे। नंबर 3, मुंदरजा झैल मुरक्कबात की तशरीह करें जी। लश्कर अंदो, गमों, दुखों, तकलीफ़ों और मसाइब का जो है ना लश्कर, नखल दिल का चमनस्तान, हुब्बे हज़रत हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, राय रास्त, दुरुस्त रास्ता, सिरात मुस्तकीम, शौक़ दिल का शौक़, दिल का जनू, ठीक है। सवाल नंबर 4 का जो है वो दिन फिर जाना से शायर की क्या मुराद है? दिन फिर जाना से शायर की मुराद है कि उसकी किस्मत का बदल जाना, उसकी ज़िंदगी का बदल जाना, उसके तौर अतवार का बदल जाना। इस नात का मक्ता लिखें। नात का मक्ता जो है ना वो सफ़ा नंबर 103 की जो हमारा लेक्चर है, जिसमें मैंने नात की तशरीह और मफ़हूम के बाबत आपको डिटेल से लेक्चर दिया है, वहाँ से आप नोट करवा दें बच्चों को। यानी जिसके अंदर जो है ना वो हज़रत अमीर मिनाई ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है, वो मक्ता है। अगर याद रहे, वाज़े याद रखिएगा, याद दहानी ज़हन में रख लें कि अगर वो ना लिखते, अगर वो अपना नाम यानी अपना तखल्लुस जो है वो शेर के अंदर ना लाते, तो वो फिर जो है वो आखिरी शेर होता, मक्ता नहीं होता। सवाल नंबर 6 जी, अगर कोई लफ्ज़ अपने असली मानों के बजाय मजाजी मानों में इस्तेमाल हो और असली और मजाजी मानों में तशबीह का ताल्लुक़ हो, तो उसे इस्तिआरा कहा जाता है। यानी असली और मजाजी मानों में इस्तेमाल हो, यानी उधार इस्तेमाल हो, और उसमें तशबीह का ताल्लुक़ हो, तो उसे इस्तिआरा कहा जाता है। राय रास्त का लफ्ज़ी मतलब है सीधा रास्ता, लेकिन मजाजी मतलब है दीन इस्लाम। जिस तरह सीधे रास्ते पर चलते हुए मुसाफिर अपनी मंजिल पर पहुंच जाता है, इसी तरह दीन इस्लाम पर अमल करने से दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी मिल जाती है। मैंने तशबीह का लेक्चर बहुत डिटेल में जो है ना वो सुपीरियर कॉलेज के बच्चों के साथ मिल के जो है ना वो उस पर जो है ना 40 मिनट का एक जो है वो लेक्चर दिया हुआ है। आप उसको भी डिटेल से सुन के जो है ना वो तशबीह और इस्तिआरा देख सकते हैं, ठीक है। और उर्दू में आप लिखेंगे तशबीह और इस्तिआरा अज़ प्रोफेसर एम ए रज़ा, तब भी आ जाएगा। या इंग्लिश में आप लिखेंगे मेटाफर एंड सिमिली लेक्चर बाय प्रोफेसर एम ए रज़ा, तो तब भी आ जाएगा। अच्छा जी, आखिरत दोनों में कामयाबी मिल जाती है, यानी दीन इस्लाम पर अमल करने से दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी मिल जाती है। इस्तिआरे को दूसरी मिसाल से हम इस तरह वाज़े करते हैं, उस शेर ने हिंदुस्तान पर 17 हमले किए। अब यहाँ पर उस शेर से मुराद जो है वो ज़ाहिर है सुल्तान महमूद गज़नवी शेर तो नहीं था, लेकिन यहाँ पर हम उसके वस्फ़ जो है वो बहादरी का, जुर्रत का, शुजाअत का, उसको बयान कर रहे हैं। तो इंसान था, बहादुर था, लेकिन बहादुरी शेरों जैसी थी। या किसी बहुत बड़े आलिम की मौत पर कहा जाता है कि एक चिराग बुझ गया, तो ज़ाहिर है कि वो आलिम चिराग तो नहीं है, लेकिन चिराग की बाबत या चिराग की का मतलब है कि चिराग की तरह इल्म की रोशनी फैलाता हुआ वो जो है वो चिराग। आलिम के लिए चिराग और महमूद गज़नवी के लिए शेर का लफ्ज़ जो है ना यहाँ पर इस्तिआरा कहलाता है, कि हमने शेर के माने जो है वो उधार लिए हैं अपने मतलूबा करैक्टर के लिए, ठीक है। आप अपनी तरफ से इस्तिआरे की 3 मिसालें दें। तो इसके लिए जो है ना वो नाजुकी उसके लब की क्या कही है, पंखड़ी एक गुलाब की सी है, सीधा सीधा एक मिसाल हो गई। और दूसरी मिसाल हो गई कि मेरी आँख का तारा, ठीक है, या मेरी आँख का तारा असद है, ये भी आप कह सकते हैं। मेरी आँख का तारा अली, ये भी कह सकते हैं।
اور اس کے بعد دوسرا جو ہے وہ یہ 2 ہو گیا. تیسرا جو ہے وہ آپ لکھ دیں کہ میری بنو چاند کی چاندنی. میری بنو یا میری چاند کی چاندنی یا میری چاندنی گھر آ گئی ہے. اب یہاں پر مراد جو ہے وہ اگر بیوی مراد ہے، محبوبہ مراد ہے یا بیٹی مراد ہے، تینوں صورتوں میں کیا ہوگا کہ یہاں چاندنی جو ہے وہ مراد جو ہے نا وہ لڑکی، مخصوص لڑکی مراد ہے. لیکن چاندنی جو ہے چونکہ چاند کی ہے تو ہم نے اس وصف کو ادھار لیا اور استعارہ کے طور پہ استعمال کیا. سوال نمبر 7 جی، جب نظم کے ہر بند میں 3 مصرے ہوں تو مثلث کہلاتی ہے. یہ ہیتیں ہیں، بیسیکلی ہیت کا مطلب ہے کہ شعر کی بنت کس کس انداز میں ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس کو ٹرائنگل آپ انگلش میں کہتے ہوتے ہیں. اور جس نظم کے ہر بند میں 4 مصرے ہوں مربع کہلاتی ہے. اس کو آپ جو ہے نا رباعی بھی کہتے ہیں. مربع جو ہوتی ہے اس کو رباعی بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جس نظم کے ہر بند میں 5 مصرے ہوں مخمس کہلاتی ہے. اور جو ہے نا یہ مخمسات بھی بہت سی مشہور ہیں، اور مثنوی بھی جو ہے نا وہ مخمس اور مسدس دونوں میں لکھی گئی ہے. اور جس نظم کے ہر بند میں 6 مصرے ہوں مسدس کہلاتی ہے. انگلش میں مخمس کو جو ہے نا وہ پینٹا جو ہے نا وہ میٹر بولیں گے، پینٹا اسکیم بولیں گے. میٹر، پینٹا میٹر جو ہے نا وہ انگلش پوئٹری کے حساب سے. اور مسدس کو آپ جو ہے نا وہ ہیگزا میٹر بولیں گے. ٹھیک ہے جی. اچھا، یہاں پر جو ہے نا وہ 2-3 چیزیں میں اور بہت ضروری اور لازمی بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ خود سے شاعری کا شوق رکھتے ہیں نا، ویسے تو میری جو ہے نا وہ اصلاح شاعری کے جو ہے نا وہ لیکچرز آئی تھنک 100 سے زائد ہیں جو اسی چینل پر موجود ہیں. جن لوگوں کو تھوڑا بہت جو ہے نا وہ شاعری کا جو ہے نا وہ شعر و شاعری اور اصطلاح شاعری از پروفیسر ایم اے رضا، وہ سارے لیکچر جو ہے نا وہ آپ کے سامنے آ جائیں گے. ہاؤ ٹو بی اے پوئٹ لیکچر بائی پروفیسر ایم اے رضا، آپ انگلش میں لکھیں گے تب بھی وہ لیکچر سارے آپ کے سامنے آ جائیں گے یوٹیوب پہ. یہاں پر میں تھوڑا سا جو ہے نا وہ آپ کو کچھ پریکٹیکلٹیز جو ہے نا وہ بتانا چاہتا ہوں پوئٹری کی، کہ اگر آپ شاعری کا شوق رکھتے ہیں، اگر آپ شاعری کو جو ہے نا وہ استعمال کرتے ہیں، اگر آپ شاعری کو جو ہے نا وہ بیان کرنا چاہتے ہیں، شاعری کے اندر آپ جو ہے وہ اپنا سکہ منوانا چاہتے ہیں، تو جب آپ مثلث لکھیں گے تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ اوپر والی لائن میں 2 مصرے آپ نے آمنے سامنے لکھے اور تیسرا مصرع جو ہے نا وہ دونوں کے نیچے درمیان میں لکھ کر تو آپ نے بند مکمل کیا تو یہ آپ کی مثلث ہو جائے گی. ٹھیک ہے. رباعی آپ کی کیا ہوگی؟ رباعی یہ ہوگی کہ آپ نے اوپر تلے اسی طرح یعنی آمنے سامنے، یا آپ نے آمنے سامنے 2 اشعار لکھے اور پھر 2 اشعار اوپر نیچے نیچے لکھے تو یہ آپ کی رباعی بن جائے گی. یا رباعی کا جو ایک سٹینڈرڈ طریقہ اب ہمارے پاس آ چکا ہے کہ دونوں بیت اوپر نیچے جو ہے نا وہ لکھ کے، یعنی 4 مصرے اوپر نیچے لکھنے کو بھی رباعی کا جو ہے نا وہ ایک سٹینڈرڈ جو ہے نا وہ اب زیادہ مانا جاتا ہے. اب موجودہ شعراء بھی جو ہے نا وہ بزرگ شعراء کی بات کر رہا ہوں، جیسے احمد فراز، فیض احمد فیض، ساحر لدھیانوی، ٹھیک ہے، ان کی جو ہے وہ حضرت حکیم الامت علامہ محمد اقبال، تو مولانا حسرت موہانی، ان بزرگ شعراء کی بات کر رہا ہوں کہ یہ بھی اب موجودہ پیٹرن کے اندر رباعی ایسے ہی لکھتے ہیں. اور اس کے بعد مخمس ہے. مخمس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ 4 اشعار جو ہے آپ لکھیں گے، یعنی 4 مصرے آپ آمنے سامنے لکھیں گے. کیسے کہ پہلے 2 مصرے یہ، لیکن ایک چیز کا یہاں پہ آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ جب آپ مخمس لکھ رہے ہوں گے تو پہلا مصرع آپ لکھیں گے تو اس کا دوسرا مطلوبہ مصرع اس کے سامنے آپ لکھیں گے، اس کے نیچے نہیں لکھیں گے. یہ بات ذہن میں رکھیں گے. گو آپ کے بہترین شاعرانہ تخیل کی سبب اس میں ربط ایک قائم ہوگا. ٹھیک ہے، چونکہ یہ زیادہ نظم کے اندر جو ہے نا وہ استعمال کیا جاتا ہے تو اس میں ایک ربط قائم ہوگا. اس میں یا قصیدے میں استعمال کیا جاتا ہے یا جو منقبتیں یا مناقب لکھتے ہوئے یا منقبت لکھتے ہوئے اس کو استعمال کیا جاتا ہے.
تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ پہلا مصرع اس کا مطلوبہ مصرع اس کے سامنے، پھر دوسرا مصرع اور اس کا مطلوبہ مصرع اس کے سامنے، یعنی پہلا پھر دوسرا اس کے سامنے، پھر تیسرا پھر چوتھا اس کے سامنے، 4 مصرے آپ کے آمنے سامنے آ گئے۔ 5واں مصرع جو ہے وہ آپ نیچے دے کر تو بند مکمل کریں گے تو وہ آپ کا 5واں بند جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ اسی طرح 6 بند کو آپ نے لے کے آنا ہے تو 4 مصرے اسی طرح آپ نے آمنے سامنے لکھ دیے اور 2 مصرے آپ اکٹھے اوپر نیچے جو ہے ان کے نیچے لے کر آئیں گے اور بند مکمل کریں گے تو یہ آپ کی جو ہے وہ مسدس ہو جائے گی۔ میں اس کو ڈیٹیل میں کسی وقت آپ کو جو ہے نا بورڈ کے اوپر جو ہے وہ لیکچر جو ہے وہ کروا دوں گا، تو اگر مجھے جو ہے نا وہ 1-2 ماہ کے اندر جو ہے نا وہ اس لیکچر کی ڈیٹ دیکھ لیجئے گا نا، اگر مجھے 1-2 ماہ کے اندر نہ یاد رہا یا میرے ذہن سے جو ہے نا اتر گیا تو پھر مجھے لازمی طور پہ آپ بتا دیجئے گا، تو میں انشاءاللہ العزیز آپ کو جو ہے نا وہ لیکچر جو ہے نا آپ کامنٹ کر دیجئے گا کہ سر اس لیکچر کے اندر آپ نے ایک لیکچر کا وعدہ کیا تھا یا ہمیں بتایا تھا تو وہ نہیں ہوا ابھی تک، ہمیں جو ہے نا وہ نہیں ملا، تو وہ لازمی طور پہ جو ہے نا وہ کر دیں، تو میں انشاءاللہ العزیز اس کو جو ہے نا وہ پرٹیکولرلی وہ شاعری کو سمجھانے کے موضوع کو ہم موضوع کریں گے، اور شاعری کو اس میں پہلا موضوع دعاد کے ساتھ میں نے بولا ہے، دوسرا موضوع زے کے ساتھ بولا ہے۔ پہلا موضوع کا مطلب ہے ٹاپک اور دوسرے موضوع کا مطلب ہے کہ ہم اس ٹاپک کو جو ہے نا وہ اوکے کریں گے یا جسٹیفائی کریں گے۔ تو ڈی واچ اور ڈی سبسکرائبر، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جو نئے سبسکرائبر آئے نئے واچرز آئے، اور بارے دیگر تمام سابقہ جو ہے نا وہ واچرز کا جو ہے وہ سبسکرائبرز کا، ٹیچرز کا اور پیرنٹس کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے چینل کو زیادہ سے زیادہ جو ہے نا لوگوں تک پھیلایا اور انسانیت کے لیے جو ہے نا وہ مدد کا یہ سلسلہ تعلیم و تربیت کے جو ہے نا وہ یہ جو عنصر جو ہے وہ اس کو دوسروں تک جو ہے نا وہ پھیلایا اور پہنچایا۔ سب سلامت رہیں میرے ساتھ مل کر کے، یہ انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور۔